زمانہ با تو ستیزد تو با زمانہ ستیز، نڈر نڈر رواں دواں اے زندگی کے کارواں، اے زندگی کے کارواں جو موت و زیست کی ہزار گھاٹیاں پھلانگتے، تلاتموں سے کھیلتے، مزاحمتیں دھکیلتے، رخے ہوا کو موڑتے، رکاوٹوں کو توڑتے، ہمیشہ مسکرائے ہو اے گلستان زندگی، ہمیشہ لہلہائے ہو۔ ہوں لاکھ بدگمانیاں، وبا کی قہر مانیاں، اجل کی حکمرانیاں، ہوں طفلکِ حیات کی ہزار ناتوانیاں، اجل سے پھر بھی دوبدو تم ہی رہو گے سرخرو، جو غار و کوہ سے تم نے کی شروع یہ وہ لڑائی ہے، لڑائی یہ محیب ہے، لڑائی یہ طویل ہے، تباہیوں کے درمیان حیات بہترین کی بڑی قوی دلیل ہے، یہی دلیل ماسا اے ارتقا کے پیشوا تو قافلے کے رہنما، لڑو لڑو قضا لگی ہے پھر بقا کی گھات میں، لڑو حیات جاوداں پھنسی تباہ مات میں، لڑو کہ جوہد زندگی ہی اصل میں حیات ہے، یہی ہے جس کو عالم دوام میں ثبات ہے، بنام کشتگان لڑو، بنام رفتگان لڑو، بنام کاروان لڑو، یہ وقت امتحان ہے، بنام امتحان لڑو۔